السلام علیکم، میں ہوں آپ کا دوست عمران۔ آج میں آپ کو بڑے بیل دکھانے جا رہا ہوں جو ریڑھی وغیرہ کے کام بھی آتے ہیں۔ بڑے بڑے بیل کھڑے ہیں، ایک ایک آپ کو دکھاتا جاؤں گا۔ بڑا قداور بیل کھڑا ہے، بہت بڑا ہے قداور۔ دوسرا بھی اس کے علاوہ ایک دوسرا اس کے ساتھ کھڑا ہے، وہ بھی دکھاتے ہیں۔ اس میں بڑے چھوٹے ہر سائز کے بیل کھڑے ہیں۔ اب ساتھ دو بڑے بڑے بیل کھڑے ہیں، بڑے قد والے، وہ بھی آپ کو دکھا رہے ہیں سفید کلر کے۔ یہ دیکھیں بہت پیارے ہیں، ساتھ والا اور بھی ایک دکھاتا ہوں۔ دو موبائل زیادہ بڑھ رہے ہیں، یہ کالے رنگ کا بھی کھڑا بہت پیارا بیل کھڑا ہے۔ فریزین ٹائپ کا بھی بیٹھا ہے، یہ اتنے ریڑھے کے کام نہیں آتے، سست سے ہوتے ہیں، لیکن نسل آگے بڑھانے کے لیے بڑے کام آتے ہیں، یہ شوقین حضرات رکھتے ہیں۔ باقی کی پرائز پوچھنے کی میرے خیال میں ضرور ہے، جو بڑے بیل یہ دو کھڑے ہیں ان کی میں پرائز آپ کو بتاتا ہوں۔ ان دو بڑے بیلوں کی اس کی پرائز جو مانگ رہے ہیں، اس کے پورے 2 لاکھ مانگ رہے ہیں، 2.5 لاکھ، 2.5 لاکھ مانگ رہے ہیں، لیکن 2 لاکھ کر کے سیل کر دیں۔ جو ساتھ والا کھڑا ہے اس کے پورے مانگ رہے ہیں 2,30,000، کیونکہ بڑے بیل ہیں، ہیوی قسم کے، بہت ہی پیارے ہیں، آپ خود دیکھ رہے ہیں۔ اس طرح کی مزید ویڈیو آپ بھائیوں کو ہم دیتے رہیں گے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔